मोमिन मर्दों से कह दो कि अपनी नजरें नीची रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें। ये उनके लिए बड़ी पाकीज़गी की बात है, और जो काम ये करते हैं अल्लाह उनसे खबरदार है। और मोमिन औरतों से कह दो कि वो भी अपनी निगाहें नीची रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें, और अपनी आराइश यानी जेवर के मकामात को जाहिर न होने दिया करें मगर जो उसमें से खुला रहता हो, और अपने सीनों पर ओढ़नियां ओढ़े रहा करें, और अपने खाविंद और बाप और खुसर और बेटों और खाविंद के बेटों और भाइयों और भतीजों और भांजों और अपनी जैसी मोमिन औरतों और लौंडी गुलामों के सिवा नीज उन खुद्दाम के जो औरतों की ख्वाहिश न रखें, या ऐसे लड़कों के जो औरतों के पर्दे की चीजों से वाकिफ न हो। गरज इन लोगों के सिवा किसी पर अपनी जीनत और सिंगार के मकामात को जाहिर न होने दे, और अपने पांव ऐसे तौर से जमीन पर न मारे कि झंकार कानों में पहुंचे और उनका पोशीदा जेवर मालूम हो जाए। और मोमिनो सब अल्लाह के आगे तौबा करो ताकि फलाह पाओ। देखिए सत्र के तकाजे क्या है, गिन लीजिए। लिबास नबीज होना चाहिए, बारीक नहीं। हुजूर ने फरमाया अल्लाह की लानत हो उन पर जो लिबास पहन के भी नंगी होती है। बारीक इतना लिबास है या चुस्त इतना लिबास है, ढीला ढाला होना चाहिए, नबीज होना चाहिए। लिबास के अंदर ये दो हिस्से जो है वो लाजिम है। और फिर सीने पर, अब जाहिर बात है कुर्ता पहना हुआ है, ढीला ढाला है, फिर भी ये सीने के उभार तो जाहिर हो जाएंगे। इन पर एक इजाफी ओढ़नी सर पर से लेकर और अपने इस गरीबान के ऊपर बुक्कल मार लेना, ताकि ये जो निस्वानी हुस्न का दूसरा मंजर है, पहला चेहरा सबसे बड़ा चेहरा है। अब जो लोग कहते चेहरे का पर्दा नहीं है, तो खुदा के बंदो फिर पर्दे की जरूरत क्या है? निस्वानी हुस्न अगर उसमें अट्रैक्शन है, वो कहां होता है सबसे बढ़कर? मजहर अव्वल कौन सा है? निस्वानी हुस्न का चेहरा ही तो है। अब मैं जरा शर्म के साथ कह रहा हूं, लेकिन ये अपनी शायरी के कुछ अल्फाज आपको सुना रहा हूं। ये लबे लालीन कहां होते हैं? चेहरे पर होते हैं या कहीं और होते हैं? ये आरिज़े गुलगू ये कहां होते हैं? चेहरे पर होते हैं या कमर में लगे होते हैं? ये चाहे ज़क़न, ठोड़ी में अगर कुछ खड्डा पड़ा हुआ हो, चाहे ज़क़न, ये तारीफें जो शायरी में होती हैं, ये कहां होता है? ये मिजगा के तीर ये कहां होते हैं? ये नरगिसी आंखें ये कहां होती हैं? और सुतवा नाक ये कहां होती है? चेहरा ही तो है। सबसे बड़ी अट्रैक्शन तो चेहरा। उसी को ना छुपाया तो फिर और क्या छुपाया? हां, दूसरी चीज, छाती के उभार बहुत अट्रैक्टिव होते हैं इंसान के लिए। उसके लिए यह है कि वलियद्रिबना बिखुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना। कुर्ता भी नबीज कपड़े का हो, कुर्ता जो है ढीला ढाला भी हो, शलवार और नबीज तर कपड़े की हो, ढीली ढाली हो, और ओढ़नी का बुक्कल जो है अपने सीने पर मार लिया जाए। अब इसके बाद फरमाया वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला लिबुलतिहिन्ना। अब यहां ये जीनत का लफ्ज आ रहा है चेहरे के लिए, और चेहरे ही में कुछ सिंगार भी होता है। कुछ सुरमा लगाया हुआ है, फर्ज कीजिए किसी और तरह का कोई जेवर पहना हुआ है, गले में पड़ा है, कानों में बुंदे हैं, वगैरह वगैरह। ये जीनत चेहरा और उसके साथ कोई बनाव सिंगार का मामला, जिसकी के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन की है। औरत को घर में बंसवर कर रहना चाहिए, शौहर के लिए अट्रैक्टिव रहना चाहिए। खासतौर पर शौहर जब आने वाला है शाम को दफ्तर से, उस वक्त औरत जो है बंसवर कर रहे हैं। इसलिए कि असल मकसद क्या है? जितनी भी इंसान में सेक्सुअल एनर्जी है वो मरकूज रहे शौहर और बीवी के दरमियान। यह फलसफा है, इधर उधर निगाह जाए ना। जितना ये बॉन्ड ऑफ लव इन स्पाउसेस के दरमियान मजबूत होगा, उतना ही खानदान का इदारा मजबूत, सेहतमंद और अगली औलाद की तरबियत के लिए मुस्बत माहौल। अब इनके लिए कहा गया कि चेहरे की जीनत और चेहरे के ऊपर अगर कोई
بناؤ سنگھار ہے، زیور ہے، تو اس کی زینت نہ ظاہر کریں، مگر اب یہ یہاں تفصیلی آئی ہے جو محرم ہے ان کی تفصیل، اور میں بیان کر چکا ہوں محرم وہی ہے صرف جن سے کبھی کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی، بھائی سے کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی، باپ سے، دادا سے، چچا سے کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی، ماموں سے کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی، ہاں چچا کے بیٹے سے ہو سکتی ہے، وہ نامحرم ہے، ماموں اور خالہ کے بیٹے سے ہو سکتی ہے، وہ نامحرم ہے۔ تو فرمایا کن کے سامنے ظاہر کر سکتی ہے؟ الا لبعولتہن، سب سے بڑھ کر تو شوہر، او آبائہن، اور یہ آپ نے باپ، اچھا باپوں میں نوٹ کی دیے، باپ حقیقی ہو، اخیافی ہو، اللاتی ہو یا رضاعی ہو، یہ چاروں قسم کے باپ اس میں شامل ہیں۔ جس عورت نے دودھ پلایا تھا اس کا شوہر بھی باپ بن گیا۔ او آبائے بعولتہن، اپنے شوہروں کے باپ، یا ابنائہن، ان کے اپنے بیٹے، بیٹوں میں بھی آئیں گے چاروں، اللاتی، اخیافی، عینی اور رضاعی۔ او ابنائے بعولتہن، اور اپنے شوہروں کے بیٹے، ہو سکتا ہے شوہروں کی اور بیویاں بھی ہوں تو ان کے بیٹے بھی، جو ستیلے بیٹے ہیں وہ بھی محرم ہیں، ان سے کسی شکل میں کبھی شادی نہیں ہو سکتی۔ او اخوانہن، یا ان کے بھائی، او ابنائہن، یا اپنے بیٹے، او ابنائے بعولتہن، یا اپنے شوہروں کے بیٹے، او اخوانہن، یا اپنے بھائی، او بنی اخوانہن، یا اپنے بھائیوں کے بیٹے، او بنی اخواتہن، اپنا بھتیجا، اپنا بھتیجا، شوہر کا بھتیجا نہیں، اپنا بھتیجا محرم ہے، اپنا بھانجا محرم ہے، شوہر کا بھانجا محرم نہیں ہے۔ او نسائہن، یا ان کی عورتیں، اپنی عورتیں، جان پہچان کی عورتیں، ہر عورت بھی محرم نہیں ہے، نوٹ کر لیجئے، نسائہن، عورتیں بڑی بڑی قطامائیں ہوتی ہیں، وہ کیا کیا فتنے اٹھاتی ہیں، آتی ہیں گھروں کے اندر، کیا ذریعہ بنتی ہیں پھر پیغام رسانی کا، اور خرابی پیدا کرتی ہیں۔ اور اس میں کمال ہے جو مجھے واقعہ سنایا پروفیسر یوسف سلیم چشتی مرحوم نے سر سید احمد خان کے بارے میں۔ اب وہ زمانہ یاد کیجیے سر سید کا، ابھی انگریزی حکومت باقاعدہ جو ہے وہ ملکہ وکٹوریہ کی شروع ہوئی ہے، روب کتنا ہے انگریز کا، اور لیفٹیننٹ گورنر جو ہے یو پی کا وہ کہتا ہے سر سید احمد خان سے کہ ہماری میری بیگم آپ کے اہلیہ سے، آپ کے گھر والیوں سے ملنا چاہتی ہے۔ سر سید نے جواب دیا ہماری عورتوں کا اجنبی عورتوں سے بھی پردہ ہے، ہماری عورتیں آپ کی بیگم سے نہیں مل سکتی۔ میرا سر جھکتا ہے۔ او ما ملکت ایمانہن، یا جو ان کے داہنے ہاتھوں کی ملکیت ہو، باندیاں، غلام۔ اس میں عرض کر چکا ہوں کہ اس میں کافی اختلافات ہیں، یہ بھی ہے کہ اس سے مراد صرف باندیاں ہیں، غلام مرد نہیں، یہ بھی ہے کہ مرد بھی ہے، اور یہ بھی ہے کہ مرد جب تک کہ وہ بالغ ہو، لیکن میں اس بحث میں یہاں نہیں جانا چاہتا، یہ پھر فقہ کی بحث ہو جائے گی۔ اب التابعین غیر اولی الاربہ، کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، کوئی کسی کے گھر میں کوئی اندھا آدمی رہ رہا ہے، یا کوئی اور کسی وجہ سے کوئی مریض ہے، اسے آپ نے پناہ دے رکھی ہے، انہیں عورتوں سے کوئی سروکار نہیں ہوتا۔ اب الطفل الذین لم یظہروا عورات النساء، یا وہ بچے کہ جن پر ابھی عورتوں کے پوشیدہ حالات واضح ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے انہیں، ابھی انہیں جنس کا کوئی احساس ہی نہیں۔ یہ ہے فہرست جو دی گئی ہے کہ جن کے سامنے عورت کھلے چہرے کے ساتھ اور اپنی جو اضافی زینت بھی ہو، کوئی زیور وغیرہ یا کوئی بھی سرما وغیرہ ڈالا ہوا ہے، یا کوئی سرخی کوئی لگائی ہے معمولی سی، تو اس کے ساتھ آ سکتی ہے، اور یہ وہ رشتے ہیں کہ جن سے کسی حالت میں بھی نکاح نہیں ہو سکتا، لہذا وہ ذہن ادھر جاتا ہی نہیں ہے، نارمل آدمی کا ذہن ادھر جائے گا ہی نہیں۔ ہم رہ رہے ہیں کہ اب نارمل فضا کے اندر، جس کو میں نے کہا انسیسٹ بڑھتا جا رہا ہے، اس کی مثالیں ہمارے معاشرے کے اندر بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، اور چلتے ہوئے
اپنے پاؤں زور سے نہ ماریں کہ ان کی زینت ظاہر ہو جائے. اگر کوئی پازیب پہنی ہوئی ہے، کوئی جھنجھنو وغیرہ ہے، تو اب اگر پاؤں مار کر چلے گی تو خام خواہ ذہن جائے گا بیٹھے ہوئے کا کہ کوئی خاتون جا رہی ہے، پلٹیں گے، دیکھیں گے، نگاہ دیں گے. یہاں تک اس کے علاوہ یہ بھی ہے، تعطر کے بارے میں فرمایا ہے کہ اگر عطر لگا کر کوئی عورت گھر سے نکلی ہے، اذا استعارت المرأة فمرت على القوم ليجدوا ريحها فهي كذا وكذا قال قولا شديدا. اس ابو داؤد کی روایت حضور نے فرمایا جب کوئی عورت عطر لگا کر، خوشبو لگا کر نکلتی ہے کہ لوگ اس کی خوشبو سونگیں یا اس کو اس پر مطلع ہو جائیں تو ایسی ہے، ایسی ہے. بہت سخت الفاظ حضور نے استعمال کیے کہ جس کو راوی نے نقل نہیں کیا.